السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ جانور کو نظر بد لگ جاتی ہے، جس کی وجہ سے دودھ دینا بند کر دے یا دودھ کم کر دے، تو اس کے لیے سب سے اہم اور مجرب عمل یہ ہے، گندا ہوا آٹا خمیر کر کے اس میں نمک ڈال کر اس آیت کو اس پر دم کر کے جانور کو کھلائیں۔ اس آیت کو ایک مرتبہ پڑھا جائے گا، انشاءاللہ نظر بد دور ہوگی۔ وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ۔ اس آیت کو پڑھ کر اس پر دم کریں، انشاءاللہ وہ بھینس یا بکری یا گائے دودھ دینے والی بن جائے گی۔